बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आर्टिकल 19 के हवाले से। आप जानते हैं हमने आईन पाकिस्तान का जो आर्टिकल वाइज डिस्कशन शुरू की है, उसमें जो आज अहम आर्टिकल है आर्टिकल 19। आप अक्सर देखते हैं, हम भी हर दरख्वास्त में जब हाई कोर्ट्स में दरख्वास्तें दायर करते हैं, जो भी रिट जुरिस्डिक्शन में कोई रिट फाइल की जाती है तो उसमें अदालत से कहा जाता है कि ये आर्टिकल 19 की खिलाफ वर्जी है कुछ भी जब। और आप जानते हैं कि आर्टिकल 19 के हवाले से चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की अदालत में बड़े अहम केसेस पर समाअत हुई, और आर्टिकल 19 की वजह से ही जो पीका ऑर्डिनेंस था उसको भी अदालत ने नल एंड वॉइड डिक्लेयर किया था। और फिर आर्टिकल 19 के हवाले से ही जो सेक्शन 20 है पीका एक्ट का, उसको भी अदालत ने गैर कानूनी डिक्लेयर किया था। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले हम आईन पाकिस्तान की वर्डिंग पढ़ेंगे और फिर हम आ जाएंगे मौजूदा हालात पर और फ्रीडम ऑफ स्पीच से क्या मुराद है, और जो फेक न्यूज़ है उसके खिलाफ जो इमरान खान ने कानून दिया था वो कितना ज़रूरी था। फ्रीडम ऑफ स्पीच एटसेट्रा। एवरी सिटीज़न शैल हैव द राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन। हर शहरी का हक है, ये जर्नल एक राइट दे दिया है, ये फंडामेंटल राइट हर शहरी को दे दिया है कि हर शहरी का हक है कि उसको जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है कि वो अपनी बात कर सकता है और अपने ख़यालात का इजहार, एक्सप्रेशन से मुराद क्या है, अपने ख़यालात का इजहार कर सकता है। ये आईन पाकिस्तान ने हर शहरी को ये हक दिया है, कोई भी पाकिस्तानी शहरी से ये हक नहीं छीन सकता। अब आईन पाकिस्तान आगे ये फरमाता है कि एवरी सिटीज़न शैल हैव द राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन। ये जनरल राइट है। आगे एक्सेप्शंस आ गई, आगे वो चीज़ें आ गई जिनके ऊपर इमरान खान को पीका ऑर्डिनेंस लाना पड़ा कि क्योंकि आईन पाकिस्तान की ये ज़रूरत है। आईन पाकिस्तान की जो स्कीम है वो ये कहती है कि जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है वो जर्नल हक तो है, लेकिन वो ये नहीं है कि आपके मुंह में जो भी आए और आप बोलते जाएं, किसी के ख़िलाफ़ भी आप कोई इल्ज़ाम लगाते जाएं और कोई आपको पूछे नहीं। इसके ऊपर आईन पाकिस्तान ये कहता है कि एवरी सिटीज़न शैल हैव द राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन एंड देयर शैल बी फ्रीडम ऑफ द प्रेस। साथ फ्रीडम ऑफ प्रेस की भी बात की गई है कि जो मीडिया की आज़ादी है वो भी ज़रूरी है। आर्टिकल 19 में जहाँ फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात है, जहाँ फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बात है, वहीं पर फ्रीडम ऑफ प्रेस की भी बात है। आईन पाकिस्तान आगे ये कहता है कि यहाँ तक ये जर्नल आज़ादी दे दी, फ्रीडम दे दी, आगे आ गई एक्सेप्शंस। एक्सेप्शंस में क्या है, सब्जेक्ट टू एनी रीज़नेबल रिस्ट्रिक्शंस इम्पोज बाई लॉ। सब्जेक्ट क्या है कि ज़रूरी है कि जो जो कानून ने और आइन ने कोई लिमिट्स और कोई कंडीशंस लगाई हैं, रिस्ट्रिक्शंस लगाई हैं, आईन पाकिस्तान ने कहा है कि ये बाउंड्री है, इस बाउंड्री के अंदर आपको खुली आज़ादी है, कुछ बोलें, कुछ आप किसी भी ख्याल का इजहार करें या आप मीडिया की आज़ादी की बात करें, ये दायरा है। अगर आप इस दायरे से बाहर निकलेंगे आइन आपको तहफ़्फ़ुज़ नहीं देगा, आर्टिकल 19 आपको तहफ़्फ़ुज़ नहीं देगा। अब ये नहीं कह सकते कि आर्टिकल 19 के तहत मेरे पास हक है, ये हक सोल नहीं है, इसकी आगे रिस्ट्रिक्शंस हैं और कुछ बाउंड्रीज़ हैं। आईन पाकिस्तान कहता है शैल बी फ्रीडम ऑफ द प्रेस सब्जेक्ट टू एनी रीज़नेबल रिस्ट्रिक्शंस imposed in the law interest of the glory of the Islam and integrity, security or defense of Pakistan। कि जो इस्लाम की अज़मत है कि आप कोई भी ऐसी बात नहीं करेंगे फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पर, फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पर या फ्रीडम ऑफ प्रेस के नाम पर, जिसमें आप इस्लामी किसी भी तालीमात के ख़िलाफ़ कोई बात करें, ये आपके पास फ्रीडम नहीं है। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान की इंटेग्रिटी के ख़िलाफ़ आप बात नहीं कर सकते, पाकिस्तान की अज़मत और सलमियत के ख़िलाफ़ आप बात नहीं कर सकते, उसको आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 19 कवर नहीं करेगा। आगे आईन पाकिस्तान ये कहता है कि ग्लोरी ऑफ इस्लाम और द इंटेग्रिटी, सिक्योरिटी और डिफेंस ऑफ पाकिस्तान और एनी पार्ट देयर ऑफ। जब पाकिस्तान के किसी एक हिस्से का, किसी एक इलाके के बारे में आप ये बात नहीं कर सकते। फ्रेंडली रिलेशंस विद फॉरेन स्टेट्स, जिन ममालिक के साथ हमारे फ्रेंडली रिलेशन हैं उनके ख़िलाफ़ भी गलत बात करने की इजाज़त नहीं होगी। उनकी रियासतों की इंटेग्रिटी, उन रियासतों की जो डिफेंस है उसके ख़िलाफ़ भी बात करने की इजाज़त नहीं होगी जिन ममालिक के साथ हमारे फ्रेंडली रिलेशन हैं। या कोई चीज़ पब्लिक ऑर्डर के ख़िलाफ़ है कि जिसको करने से आप ये समझते हैं कि अवाम उन्नास मुश्तइल हो जाएगी, वो भी आप नहीं कर सकते। डिसेंसी और मोरालिटी, कोई इनडिसेंट बात नहीं करेंगे, कोई अखलाकियात से आरी बात नहीं करेंगे,
آر ان ریلیشن ٹو کنٹیمپٹ آف کورٹ، یا آپ توہین عدالت بھی نہیں کریں گے، کوئی بھی ایسی بات۔ اب میں ایک بات سوال کرتا ہوں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ مختلف انصار عباسی کے کیس کو دیکھ لیں، جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک سٹنگ جج کے خلاف ثاقب نثار بیان حلفی ایک معاملہ آتا ہے رانا شمیم کا، تو اس میں یہ کہا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے کہ کیونکہ ایک سٹنگ جج کے خلاف بات ہوئی ہے تو یہ آرٹیکل 19 کے زمرے میں نہیں آتا۔ انصار عباسی نے جو سٹوری چھاپی ہے اس کو چاہیے تھا کہ وہ اس کے اوپر پہلے تحقیق کر لیتے اور تحقیق کرنے کے بعد پھر چھاپتے۔ یہ بات جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے اس نے فرما دی۔ اب یہ بات آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، وہی عدالت، کیونکہ آئین پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی کنٹیمپٹ آف کورٹ آرٹیکل 19 کے جنرل رول میں نہیں آئے گی بلکہ وہ ایکسیپشن میں آئے گی۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جب کنول شوزب اسلام آباد ہائی کورٹ جاتی ہیں اور وہ یہ کہتی ہیں کہ میرے بارے میں ایک یوٹیوبر ہے، اس نے ایک ویڈیو کی ہے، اس ویڈیو میں وہ میرے خلاف باتیں کہہ رہا ہے، میرے اور بنی گالہ میں جو انلیگل امورل اور جو ہے وہ غیر شرعی جو ایسے ایکشنز ہیں یا ایسے کام ہیں کہ میں نے وہاں پر وہ کیے ہیں جس کی وجہ سے مجھے ایم این اے بنایا گیا ہے، یہ کنول شوزب پر ایک الزام لگتا ہے اور اس کے خلاف کنول شوزب جاتی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کنول شوزب کی درخواست کو خارج کر دیتا ہے۔ عمران خان پی کا آرڈیننس لے کر آتے ہیں اور عمران خان یہ کہتے ہیں کہ جو فریڈم آف ایکسپریشن اور فریڈم آف سپیچ، اس پر کوئی کمپرومائز نہیں ہے، یہ ہر شہری کا بنیادی حق ہے، لیکن اگر آپ کوئی فیک نیوز دیتے ہیں، آپ کسی کے اوپر کوئی غیر اخلاقی الزام لگاتے ہیں، اس کی مثال ہے مراد سعید پر جو جھوٹے الزامات لگائے گئے، گھٹیا الزامات لگائے گئے، اسی طرح عمران خان کی جو بیوی ہیں اہلیہ بشرا بی بی، ان کے اوپر جو الزام لگایا جاتا ہے مریم نواز اور ان کے گروپ کی طرف سے، وہ کبھی جادو ٹونے کی باتیں کرتے ہیں، کبھی کوئی الزام لگاتے ہیں، یہ وہ غیر اخلاقی چیزیں ہیں جس کو آئین پاکستان کور نہیں کر رہا۔ آئین پاکستان کہتا ہے کہ کوئی ڈیسنسی اور امورالٹی کا معاملہ ہوگا اس کو اس میں کور نہیں ہوگا، آئین پاکستان اس کو فریڈم آف سپیچ یا فریڈم آف ایکسپریشن نہیں دے رہا، یہ آئین نے کھلا بتا دیا ہے۔ تو پھر مجھے بتائیں کہ جب یہ سارا کچھ آئین پاکستان نے بتا دیا ہے تو اس کے بعد پی کا آرڈیننس عمران خان اس وجہ سے لائے تھے کہ اب پہلے جو پی کا ایکٹ تھا اس میں صرف 2 سال سزا تھی، اور وہ صرف سوشل میڈیا پر اگر کسی کے خلاف کوئی فیک نیوز کا معاملہ تھا۔ عمران خان نے کہا کہ جہاں فریڈم آف پریس ہے، فریڈم آف پریس آپ کو آئین پاکستان دے رہا ہے، تو وہیں پہ جو اس فریڈم کے کو ریسٹرکشنز ہیں وہ بھی آئین پاکستان نے دی ہیں، تو وہ پھر ریسٹرکشن سب پر لاگو ہونی چاہیے، وہ سوشل میڈیا پر یا ویسے کوئی کسی کے خلاف بات کرے یا وہ پرنٹ یا الیکٹرانک میڈیا پر بات کرے۔ اس وجہ سے عمران خان پی کا آرڈیننس لے کر آئے۔ پی کا آرڈیننس یہ تھا کہ آپ اگر کسی کے خلاف فیک نیوز یا کوئی مورل بات کریں گے تو آپ کو 5 سال سزا ہوگی اور یہ نان بیلیبل اوفینس ہوگا، اور اس کو پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے اٹھا کر پھینک دیا اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کو نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کر دیا۔ اب میں یہ سوچتا ہوں کہ آئین پاکستان کی روح کو دیکھیں تو آئین پاکستان رائٹ تو دے رہا ہے، فریڈم آف سپیچ کا بھی اور فریڈم آف ایکسپریشن کا بھی، لیکن اس میں یہ بات کی جا رہی ہے کہ اگر کوئی غیر شرعی بات کریں، آپ کو ریاست کے خلاف بات کریں، آپ کو امورل بات کریں، آپ کسی کے کریکٹر کے حوالے سے کوئی ڈیسنسی میں ڈیسنٹ بات نہ کریں، تو یہ جو ساری چیزیں ہیں ان کو بھی جیسے کنٹیمپٹ آف کورٹ، جیسے فریڈم آف ایکسپریشن اور فریڈم آف سپیچ کا اور فریڈم آف پریس کا جرنل رائٹ دینے کے بعد عدالت جو آئین پاکستان ہے اس نے ایکسیپشن میں کنٹیمپٹ آف کورٹ سے منع کر دیا ہے، اور اس بنیاد پر انصار عباسی رانا شمیم کے خلاف کیس ہوا، باقاعدہ توہین عدالت کا پروسیڈنگ ابھی بھی جاری ہیں۔ تو میں یہ سوال کرتا ہوں کہ جہاں ایک حصہ ہم اٹھا لیں کنٹیمپٹ آف کورٹ کا ایکسیپشن میں سے، اور وہیں پہ ایکسیپشن میں جہاں موریلٹی یا ڈیسنسی کے خلاف کوئی معاملہ ہو اس کو ہم چھوڑ دیں، اور ہم اگر عوام الناس کی اگر کوئی رسپیکٹ کا معاملہ ہو اس کو ہم چھوڑ دیں، تو ہم کہیں گے کہ یہ پک اینڈ چوز ہے، آپ اپنی مرضی کی چیز اٹھا لیں اور باقی چیزیں چھوڑ دیں، اور آپ نے پورا پی کا آرڈیننس بھی ختم کر دیا، آپ نے پی کا ایکٹ کا سیکشن 20 بھی ختم کر دیا اور کہا کہ یہ سول معاملہ ہے، جائیں اور عدالتوں میں جا کر اپنے معاملات کو دیکھیں۔ تو یہ آرٹیکل 20 ہے جو جرنل رول ہے، فریڈم آف سپیچ ہے ہر شہری کے پاس، فریڈم آف ایکسپریشن ہے اور فریڈم پریس ہے۔ کہاں کہاں اس کی باؤنڈریز ہیں اور ریسٹرکشنز ہیں، وہ ریسٹرکشن بھی میں نے آپ کو بتا دی ہیں، تاکہ آئندہ جب بھی آپ سوشل میڈیا پر یا میڈیا پر آپ بات کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہو کہ کہاں آرٹیکل 19 آپ کو فریڈم دے رہا ہے اور کہاں پہ فریڈم نہیں دے رہا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔